लेती हूँ क्लास। चल, जमात से नमाज का मतलब होता है कि आप इमाम के पीछे नमाज पढ़ते हैं। ठीक है, इमाम आगे नमाज पढ़ा रहे होते हैं और उनके साथ आप नमाज पढ़ते हैं। हमारे पास हमारी कितनी नमाजें हमारे ऊपर फर्ज है? पांच। 5 नमाजें। 5 नमाजों में से हमारे पास, जब हम जमात से नमाज पढ़ते हैं तो हमारे पास एक जाहरी नमाज होती है और एक होती है, दूसरी कौन सी होती है? नफ- नफ- सिर्री। सिर्री नमाज। जाहरी का मतलब होता है बुलंद आवाज के साथ, और सिरी का माना होता है कि खामोशी से, यानी दिल में। ऐसी जमात होती है ना कि जिसमें इमाम साहब तिलावत की आवाज आपको नहीं आ रही होती है ना, और एक नमाज ऐसी होती है जिसमें तिलावत की आवाज आ रही होती है। तो अब आपको पता है कि कौन सी नमाजें जारी होती हैं और कौन सी सिरी होती हैं? अयान, जोहर। अयान आपको पता है? जोहर। हम्म। क्या पता है मिस, कौन सी जारी नमाज है? नमाज, जाहरी नमाज और सिरी नमाज कौन सी होती है? जाहरी कौन सी होती है? मिस जारी और होती है मगरिब फजर की इशा और और फजर। फजर की। फजर की नमाज जाहरी होती है। और मगरिब, जोहर इशा और की और मगरिब। शाबाश, मगरिब और इशा। तो बीच की 2 नमाजें कौन सी रह गई? जोहर और जोहर असर। और असर। मिस ये जोहर क्यों और, चुप करके पढ़ते हैं? नहीं मतलब ये एक अल्लाह ताला ने, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐसी तरह सिखाया है कि जब आप जमात के साथ नमाज पढ़ रहे होते हैं तो इमाम साहब इन 2 नमाजों में तिलावत जोर से नहीं करते। ये सिर्री नमाजें कहलाती नहीं, इसमें भी हमें अपनी करनी होती है ना सही हैं। हाँ, नमाज। दोनों में। अच्छा, अब मैं बताती हूँ ना किस तरह करना है। तो एक होती है जहरी नमाज और एक होती है सिरी नमाज। जहरी नमाज में जिसमें जो है इमाम साहब नमाज में किरात, जो सूरह फातिहा किरात होती है, बेसिकली किरात, किरात प्लस फातिहा। फातिहा यानी सूरह फातिहा, सूरह फातिहा और किरात जो है वो बुलंद आवाज से पढ़ते हैं। वो जो हमने जो सना वाली दुआ होती है ना, सुबहानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका, वो जोर से नहीं पढ़ते, लेकिन वो पढ़ते हैं, वो भी पढ़ते हैं। ठीक है, वो भी आपने भी पढ़नी होती है। अच्छा, आपने उनके पीछे क्या पढ़ना होता है? सूरह फातिहा, ये लाजमी होती है। सूरह फातिहा नहीं तो नमाज नहीं। ठीक है, ये हदीस मिस हदीस। जमात में तो वो पढ़ते हैं ना, सिर्फ हम नहीं पढ़ते। नहीं नहीं, सूरह फातिहा तो आप जरूर पढ़ते हैं, बाकी की रात आप नहीं करते। आप भले से आपको वो सूरत आती भी हो तो आप वो नहीं पढ़ते, आप सुनते हैं। ठीक है, और जो सूरह फातिहा है वो जरूर आप पढ़ते हैं, लेकिन और जो सिरी नमाज होती है उसमें हमें क्या पता कि जो है वो किरात में क्या पढ़ रहे हैं, तो हमें तो सुनाई दे रहा नहीं होता। तो फिर हमने अपनी किरात खुद करनी हो, तो दोनों चीजें हम खुद कर रहे हो। सही है, हम भी पढ़ते हैं। अच्छा, एक होता है इमाम, और इमाम के पीछे नमाज पढ़ने वाले शख्स को क्या बोलते हैं? मुक्तदी। क्या कहते हैं? मुक्तदी। यानी जो मुकद्दसी। नमाज, जो पीछे तकलीद करने वाला शख्स है, जो पीछे पढ़ने वाला नमाज के, उसको कहते हैं मुक्तदी। सही है, इमाम और फिर उसके पीछे मुक्तदी। अब आपको मैंने बता दिया कि सूरह फातिहा नहीं तो नमाज नहीं, ये बात समझ आ गई? तो आपने सूरह फातिहा लाजमी पढ़नी है। और जो है यहाँ पर किरात और सूरह फातिहा जब सीधी नमाजें होंगी तो आपने खुद पढ़नी होती हैं। और जमात से जब हम नमाज पढ़ रहे होते हैं तो इमाम से पहले ना रुकू में जाना है, ना सजदे में जाना है, ना सजदे से उठना है, ना रुकू से उठना है। जब अल्लाह अल्लाह अकबर कहें तो 1 सेकंड का गैप देकर फिर आप अल्लाह अकबर करें, क्योंकि वो कहते कहते अंदर रुकू में जा रहे होते हैं। तो उनसे ऐसा ना हो कि आप उनसे पहले रुकू में चले जाएं। अब इधर आ जाना जरूरी है, मेरी चेयर पे धड़ धड़ करना। ठीक है, बात समझ आ रही है? मुस्तफा क्या हुआ, कोई परेशानी है मूसा? नो मिस। ठीक है। अच्छा, इमाम, आपको ये बात समझ आ गई? इमाम साहब के साथ भी नहीं और उनसे पहले भी नहीं, आप सजदा रुकू कुछ नहीं करेंगे, आप उनके पीछे के पढ़ेंगे। बाद। उनके बाद यानी कि उनके पीछे। इसीलिए अक्सर आप देखते हैं कि 2 इमाम होते हैं, पीछे एक और अभी आवाज लगा रहे होते हैं। अब वो एक अल्लाह अकबर कहते हैं तो दूसरे भी कहते हैं अल्लाह अकबर। तो जो दूसरे कहते हैं उनके ऊपर जो है वो हमने जाना होता है। अक्सर ना हरम में इसी तरह नमाज पढ़ाई जाती है, दो जो है वो आवाजें आ रही होती हैं, एक अल्लाह अकबर इमाम साहब कहते हैं और एक पीछे भी एक शख्स होते हैं वो भी कह रहे होते हैं, ताकि दूर तक आवाज जाए। ठीक है, बात समझ आ गई? अच्छा, अब अगर
آپ نماز میں آپ مسجد گئے اور جماعت کھڑی ہو چکی تھی آلریڈی، جماعت آلریڈی کھڑی ہو چکی تھی. میں مٹا رہی ہوں جماعت سے ملنے کا طریقہ. اب جماعت آلریڈی کھڑی ہوئی تھی، اب آپ کیا کریں گے؟ فرض کریں کہ پہلی رکعت تھی، فرسٹ رکعت. اگر ہم، میرے اگر ایسے ہے نا کہ وہ سورہ فاتحہ وغیرہ پڑھے، مطلب ابھی تک رکوع میں نہیں گئے، ہاں تو ہاں آپ جوائن کریں گے تو وہ رکعت کاؤنٹ ہو جائے گی. لیکن ہاں، اگر رکوع میں جا چکے ہیں تو جوائن کریں گے تو وہ رکعت کاؤنٹ ہوگی. شاباش. یہ بات سب کو پتا ہے، یہ سب بات سب کو پتا تھی. حمزہ، قاضی، معاذ، ایان. ہاں جی. ٹھیک ہے، پھر ایک دفعہ دہرا دیتی ہوں کہ اگر ایک رکعت فرض کریں کہ وہ رکعت میں پہلے وہ کھڑے ہوئے تھے آلریڈی اور آپ گئے جلدی سے اللہ اکبر کر کے آپ جماعت میں ملے اور آپ کو ان کے رکوع میں جانے سے پہلے فاتحہ سورہ فاتحہ پڑھنے کا ٹائم مل گیا، تو اب آپ کی یہ رکعت کاؤنٹ ہو جائے گی. لیکن اگر آپ پہنچے اور وہ فرسٹ رکعت کے رکوع میں تھے تو آپ کیا کریں گے؟ ان کے سیدھے کھڑے ہونے کا ویٹ کریں گے؟ آپ کیا کریں گے؟ اسی وقت آپ فوراً اللہ اکبر کہہ کے رکوع میں چلے جائیں گے. صحیح ہے، اللہ اکبر کہہ کر آپ رکوع میں چلے جائیں گے ان کے ساتھ. لیکن کیا یہ جیسے رکعت ہی کاؤنٹ ہوگی؟ پوزیشن میں اسی وقت جوائن کر لیں. جی جی. اور یہ رکعت کاؤنٹ ہوگی کیونکہ سورہ فاتحہ تو نہیں پڑھی نا آپ نے، تو نہیں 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 ہوگی. اب چاہے اب آپ اس میں رکوع میں ہو، سجدے میں ملے، قیام میں ملے، لیکن اگر آپ کو سورہ فاتحہ کا ٹائم نہیں ملا تو یہ رکعت آپ کی کاؤنٹ نہیں. ٹھیک ہے. اچھا، اب جو ہے آپ سیکنڈ رکعت میں تھے فرض کریں، زہیر آ گئے. شاباش زہیر، کیسے ہیں آپ؟ السلام علیکم. زہیر، ہم جماعت سے ملنے کا طریقہ پڑھ رہے ہیں کہ کس طرح سے جماعت سے ملا جاتا ہے. تو اگر پہلی رکعت میں کوئی شخص جماعت سے مل رہا ہو اور اسے سورہ فاتحہ پڑھنے کا ٹائم مل جائے، اور یعنی کہ وہ فرض کریں وہ قرات کر رہے تھے یا کچھ بھی، آپ نے اتنی دیر میں سورہ فاتحہ پڑھ لی، چاہے وہ جہری نماز تھی یا سری. ایک منٹ رکیے گا. لائٹ آ گئی ہے. انہوں نے بولا 1 منٹ. ہاں جی، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. اچھا، تو اب سورہ فاتحہ پڑھنے کا ٹائم نہیں ملا تو وہ رکعت کاؤنٹ نہیں ہوگی، اور اگر سورہ فاتحہ پڑھنے کا ٹائم مل گیا تو اپنے کیمرے آن کر لیجئے پلیز، تو پھر وہ رکعت کاؤنٹ ہوگی. ہو جائے گی. اب آپ فرض کریں آپ نے 4 رکعتیں پوری کر لی ہیں، ٹھیک ہے، اور آپ کی یہ رکعت نہیں ہوئی تھی، ٹھیک ہے. یہاں سے اگر تو رکعت ہو گئی تھی تب تو کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے، لیکن اگر آپ کی ایک رکعت رہ گئی ہے اور آپ نے 4 پوری کر لی تو اب چوتھے کا آپ جب کیا ہوتا امام صاحب سلام پھیریں گے تو ہم سلام نہیں پھیریں گے، دوسرے ہے؟ سلام پہ کھڑے ہو جائیں گے. جی. تو میں آپ اور کبھی اگر کبھی ایسا بھول ہے بھی کہ ہم جاتا ہوں. نے جی بیٹا ایان کیا کہہ رہے ہو؟ میں کہہ رہا ہوں کبھی کبھی میں بھول بھی جاتا ہوں، کبھی ساتھ ہی سلام بس پھیر بھولنے کا بھی سورہ یہی طریقہ ہوتا ہے کہ آپ نے بھولنا ہے کہ سلام پھیر لیے ہیں دونوں، لیکن تب بھی اگر آپ نے باتیں نہیں کی نا، تب کسی سے بات نہیں کی یا ہاں رائٹ لیفٹ نہیں دیکھا تو بھی کھڑے ہو سکتے ہیں. بالکل. شاباش، بارک اللہ فیک. آپ کھڑے ہو کے اپنی رکعت پوری کریں گے اور پھر اس کے بعد پڑھ لیں گے. اچھا، یہ تشہد ہو گیا. دو تشہد آپ نے پڑھے تھے، آپ کو آپ جب نماز میں ملے تھے تو آپ کو یہ پہلی رکعت نہیں ملی تھی، آپ نے 2 تشہد آپ نے پڑھے. گیلے ہو رہے. تشہد پھر دوسرا. اب جو ہے اب آپ کی ایک رکعت تو رہتی ہے نا، امام صاحب نے پھیرا سلام، آپ سلام نہیں پھیریں گے، اور اگر پھیر بھی لیا ہے تب بھی آپ کھڑے ہو جائیں گے. ٹھیک ہے.
اب آپ کھڑے ہو کر کیا کریں گے؟ اپنی پہلی رکعت پڑھیں گے، کھڑے ہوں گے اور پہلی رکعت کو کمپلیٹ کریں گے. اب جب رکعت پڑھیں گے تو ایک تشہد ایکسٹرا ہو جائے گا نا آپ کا، کیونکہ اب آپ رکعت پڑھیں گے تو آپ کو سلام بھی تو پھیرنا ہے دوبارہ. تو اب آپ کی کتنی رکعت ہو گئی؟ 4 رکعتوں میں آپ کا ایک تشہد ایکسٹرا ہے. کوئی بات نہیں، ایکسٹرا ہو جائے لیکن آپ کو رکعت اسی طرح پڑھنی. صحیح ہے، تو تشہد ایکسٹرا بس اس بھلے کا ہو بھی جائے. جی طریقہ ہوتا ہے نا، جب کون سی رکعت میں جوائن کرنا ہوتا ہے. اگر 4 فرض پڑھے اور تیسری رکعت مطلب 3 رکعت پڑھی ہیں تو ہم مطلب آخری رکعت میں التحیات پڑھیں گے. لیکن اگر 2 رکعتیں پڑھی ہیں تو کھڑے ہونے کے بعد وہ کیا کہتے ہیں التحیات نہیں پڑھیں گے پہلی رکعت میں، دوسری رکعت میں التحیات پڑھ کے سلام پھیریں گے. تو یہ بھی ایک طریقہ ہوتا ہے. مجھے آپ کی بات نہیں سمجھ آئی. اچھا آپ فرض کرو اگر ہم ایک رکعت کی بات آپ کہہ رہے ہو کہ ایک رکعت ہم نے مس کیا، فرض کرو اگر ہم دوسری رکعت میں ملے تھے، ٹھیک ہے، اگر اب ہم دوسری رکعت میں ملے تھے اور اب ہم کیا کریں گے؟ ہماری دوسری ہوئی، انہوں نے دوسری پڑھی، تیسری پڑھی، چوتھی پڑھی، اب ہماری کتنی رکعتیں رہتی ہیں؟ ہماری 2 رہتی ہیں. ٹھیک ہے، تو ہم نے 2 تشہد پڑھے. اب ہم دوبارہ کھڑے ہو جائیں گے. اب ہم کھڑے ہو جائیں گے، ہم نے 2 پڑھنی ہے نا، تو ہم ایک خالی پڑھیں گے، ایک خالی پڑھیں گے اور ایک دوسری والی میں تو ایک تشہد ہو جائے گا. تب بھی 3 تشہد ہو جائیں گے. ٹھیک ہے، صحیح ہے، یہی کہہ رہے ہو نا؟ یس مس. ٹھیک ہے نا؟ نہیں میں اس وقت تو 2 ہی تشہد ہوں گے کیوں 2؟ اگر تو کیونکہ ہم نے یہ دوسری. دوسری رکعت میں ملے تھے نا، فرض کرو ہم نے دوسری رکعت ہمیں پوری مل گئی. نہیں، اگر فرض کرو دوسری رکعت پوری نہیں ملی تھی، ہم رکوع میں ملے تھے فرض کرو، تو ایک رکوع ہم ایک تشہد اور ہم نے پڑھ لیا تھا. ٹھیک ہے، ہمیں تشہد مل گیا تھا لیکن ہمیں قیام نہیں ملا تو ہماری رکعت کاؤنٹ نہیں ہوئی. ٹھیک ہے نا؟ تب ہم جو ہے 2 رکعتیں پڑھیں. فرض کرو اب ہماری یہ والی رکعت بھی نہیں ملی، ہم تیسری میں جوائن ہوئے. ٹھیک ہے، ہم تیسری میں جوائن ہوئے ہیں. ایان آپ کو سمجھ آ رہا ہے بیٹا؟ ہاں جی مس. ٹھیک ہے، تو کوئی سوال ہو نا تو آپ کر لینا. اچھا ٹھیک ہے. تیسری میں ملے ہیں، اب تیسری تو خالی ہوتی ہے نا. اب آپ نے تیسری پڑھی، چوتھی پڑھی، امام صاحب نے سلام پھیرا، ہماری کتنی رکعتیں رہتی ہیں؟ ابھی 2 ہی رہتی ہیں. اچھا ہاں، اگر ہمیں دوسری نہیں ملی تو ہمارے پاس ابھی ہمیں 2، ہاں تو 2. اب ہماری ہم تیسری ملی اور تیسری بھی ہمیں پوری نہیں ملی، اب ہماری 3 رکعتیں رہتی. صحیح ہے، تو اب ہم کیا کریں گے؟ چوتھی رکعت پہ سلام سے کے بعد ہم اٹھ جائیں گے اور ہماری اب 3 رہتی ہیں. تو ہم ایک تشہد پڑھ چکے ہیں، یہ والا تشہد ہم پڑھ چکے ہیں. پھر یس ہم کھڑے ہو کر ایک رکعت پڑھیں گے، پھر دوسری رکعت میں تشہد پڑھیں گے، پھر تیسری رکعت کا بھی تشہد پڑھیں گے. تو پھر ہمارے کتنے تشہد؟ ہر صورت میں ہمارے تشہد 3 ہوں گے، اس سے زیادہ نہیں ہوں گے بیٹا، نہ اس سے کم ہوں گے. اس تشہد ہے کیا؟ التحیات. التحیات، التحیات میں جو بیٹھتے ہیں اس کو تشہد کہتے ہیں نا. ٹھیک ہے، التحیات. تو ہر صورت میں ہمارے 3 تشہد ہوں گے. اب فرض کرو آپ چوتھی رکعت میں ملے، اب آپ کی چوتھی رکعت میں آپ ملے اور آپ کو یہ رکعت جو ہے وہ مل گئی ہے، تو آپ جو ہے وہ اگر تو یہ رکعت بھی نہیں ملی تو پھر آپ کو جماعت میں ملنے کا ضرورت ہی نہیں ہے. ٹھیک ہے، جب تو پڑھنی ہی پوری اکیلے ہے. سمجھ میں آئی؟ اگر فرض کرو کہ آخری رکعت تھی اور رکوع میں گئے ہیں، آئیڈیا تو ہو جاتا ہے آپ اتنی لیٹ پہنچے ہو کہ رکوع میں پہنچے ہوئے ہیں وہ، تو آپ کو یہ رکعت بھی نہیں ملی تو اب آپ جو ہے وہ اپنی ہی نماز پڑھ لیں. پھر لیکن اگر جماعت سے ثواب کا کوئی انسان چاہتا ہے تو رکوع کے ساتھ مل جائے اور ایک کم از کم اتنی ہی جتنا مل رہا ہے اتنا پورشن لے لے. لیکن یہ رکعت بھی اگر آپ کی نہیں ہوئی تو پھر اب آپ کیا کریں گے؟ ایک تشہد آپ کا ہوگا، سلام کے بعد آپ کھڑے ہو جائیں گے اور 3 رکعتیں الگ سے پڑھیں گے جس میں آپ کے پھر سے 2 تشہد ہوں گے. بات سمجھ آ رہی ہے؟ ہر صورت میں آپ کے تشہد 3 ہیں، ایک امام صاحب کے ساتھ ہوگا اور 2 الگ سے ہوں گے، اور اگر 2 امام صاحب کے ساتھ ہوں گے تو ایک الگ سے ہوگا. ٹھیک ہے، یہ بات سمجھ آ گئی؟ کوشش تو یہی کریں کہ آپ کی جماعت نہ نکلے اور آپ جو ہیں وہ ٹائملی نماز کے لیے پہنچے. لیکن کبھی ایسا ہو جاتا ہے، آگے پیچھے ہو جاتا ہے انسان ٹائم سے، تو نماز میں ملنے کا طریقہ آپ کو آنا چاہیے. ٹھیک ہے، یہ بات سمجھ آ گئی سب کو؟ اب اس میں کوئی سوال ہے تو پوچھ لیجئے. اب اس میں کوئی سوال ہے تو پوچھ لیں. جماعت سے نماز پڑھتے ہیں آپ لوگ؟ مس جی جب میں مس لیٹ ویسے پہنچتا اگر ہوں گھر میں پڑھے نماز تو کیا پہنچتا قبول نہیں ہوتی ہوں نماز؟ ایک منٹ، قاضی کیا کہہ رہے ہیں؟
मिस जब मैं जमात के लिए लेट पहुंचता हूँ तो मुझे पता नहीं चलता कौन सी वो रकात चल रही होती है, वो कैसे आप पता बस करते हैं? आप जब अल्लाह अकबर करके नमाज के साथ मिल जाएं, जब आप पढ़ने लगेंगे, अगर वो तशहुद में बैठ गए, सारे लोग बैठ गए, आपको महसूस होता है तो क्या आप कहेंगे कि शायद अगर या तो दूसरी होगी या आखिरी होगी, यही होता है ना, यही डाउट होगा। अगर तो उन्होंने सलाम फेर दिया, इतना टाइम ले लिया और सलाम फेर दिया, तो मतलब चौथी रकात थी। और अगर सलाम नहीं फेरा तो आप वो सब खड़े हो जाएंगे, तो फिर आप भी खड़े हो जाएंगे, तो आपने वैसे आप ये भी होता है ना कि अगर आखिरी रकत है, मतलब हमने एक रकत मिस कर दिया, अब उठना है हमें दोबारा, तो हाँ आखिरी रकत में हम लोग वो पूरी इत्तहियात नहीं पढ़ते हैं, मतलब दुरूद इब्राहिम वगैरह नहीं पढ़ते, बेटा देखो, बस अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह दुरूद पढ़ते हैं। इब्राहिम आप दोनों रकातों में पढ़ सकते हैं। मतलब ये कोई बात नहीं है कि आप पहली दूसरी में ना पढ़ें और आखिरी में पढ़ें सिर्फ। मतलब ये तशहुद का में आप अत्तहियात के साथ दुआएं भी पढ़ सकते हैं, दूसरी में भी पढ़ सकते हैं। ठीक है, तो ये कोई मतलब इसमें कोई हर्ज नहीं है। इवन आपने और मिस के फर्ज में। जी बेटा पूछो। वो ऐसा होता है ना कि फर्स्ट दो रकात में हमें सूरत पढ़नी होती है और आखिरी की दो रकात में नहीं पढ़नी होती, तो हाँ वो कैसे पता है? यही मैं बताने लगी थी। तो जैसे फर्स्ट रकात में अच्छा, वो कैसे पता चलेगा? जमात के साथ की बात कर रहे हो? कोई बात नहीं, आप सब में सूरत पढ़ लो, कोई मसला नहीं। जैसे अगर हम घर पे नमाज पढ़े और कोई सूरत, मतलब सूरह फातिहा के बाद सूरत पढ़ना भूल गया, तो हम क्या करें? तो सजदा सलो। नमाज हो जाएगी। नहीं नहीं, नमाज हो जाएगी। सूरह फातिहा कयाम को काफी कर देती है। अगर आप भूल गए हैं तो आपको सजदा साहब नहीं करना होता। सजदा साहब कब करना होता है? सजदा साहब तब करना होता है जब आप कोई रुकन भूल जाते हैं। सही है, एक होता है नमाज का रुकन, और एक होता है नमाज का कोई कोई मतलब जैसे दुआ वगैरह आप भूल गए, कोई सूरत मिलाना भूल गए, या तस्बीह आपने एक्स्ट्रा कर दी। ठीक है, ये वाली चीजें होती हैं। अगर तो रुकन मिस हुआ है तो आपको रुकन भी अदा करना होगा। रुकन में क्या क्या आ जाता है आपका? आपका कयाम है। सही है, फर्ज करें आप अच्छा। सूरह फातिहा ही पढ़ना भूल गए थे, तो आपको वो रकात रिपीट करनी पड़ेगी। आप रुकू करना भूल गए, आप डायरेक्ट जो है वो सद्दे में चले गए, तो आपको वो रकात रिपीट करनी पड़ेगी। रुकन के अगर रुकन मिस होगा तो पूरी रकात रिपीट होगी। सही है, सजदा है, ये रुकन है, ये सारे ठीक है, और तशहुद वही अतहियात। ठीक है, इनमें से कोई भी चीज मिस होगी तो आपको रकात रिपीट करनी। ठीक है, अगर आप सूरत में लाना भूल गए, कोई बात नहीं, आपको सज्जा साफ करने की जरूरत नहीं है, इससे कोई मसला नहीं। अगर आप दुआ भूल गए, फर्ज करें आप दुआए कुनूत भूल गए। दुआए कुनूत आती है आप लोगों को? सबको आती है? जी मिस। सबको आती है? नहीं आती है तो बता सकते हैं, कोई मसला नहीं है। बस बस, दुआ करें। सबको आती है? मैं भूल गई है थोड़ी सी। अयान को आती है? अल्लाहुम्मा इन्नी मैं भूल गई है। अल्लाहुम्मा इन्नी वो कौन सी वाली पढ़ते हैं आप लोग? अल्लाहुम्मा इन्नी नस्ताइनुका व नस्तगफिरुका, ये वाली। ठीक है, जी यस मिस। यस। अयान आपको भी यही वाली मिस होती है? हाँ जी। ठीक है, चले। एक और भी दुआ कुनूत होती है, वो बहुत इजी सी है। अल्लाहुम्मा हदीनी फीमन हदैत, वो छोटी भी है। अगर अयान आपको याद करना चाहे मैं आपको भेजूंगी तो वो याद कर लीजिएगा, अगर ये ठीक वाली है। गड़बड़ होती है तो वो याद कर लें। दुआ कुनूत जो है, अगर आप पढ़ना भूल गए फर्ज करें, तो भी मतलब आपको सत्ता साफ करने की जरूरत नहीं, आपकी रकात हो जाती है। फर्ज इसलिए करें किसी को दुआ कनूत नहीं आती है तो हाँ, वो पढ़ते हैं ना 3 दफा कुल हु अल्लाहु अहद। नहीं बेटा, कुछ पढ़ने की जरूरत नहीं है। अगर दुआ कुनूत नहीं आती है तो भी नमाज तो हो जाती है, लेकिन याद करें तो बेहतर। ठीक है, ठीक है। अच्छा, सद्दा साहब कब करना और कैसे करना होगा ये मैं समझा देती हूँ। रुको ना, आपको आपको समझ आ गया कि अगर फर्ज करो आपने 3 रकातें पढ़ी थी और आपको बता आपने 4 रकातें पढ़नी थी, और आपको ये गड़बड़ हुई कि शायद पता नहीं मैंने 3 पढ़ी हैं कि 4 पढ़ी हैं, ऐसा भी होता है ना। तो यस। आपको ना शक होता है, एक होता है शक और एक होता है यकीन। मतलब आप यकीन की हद तक एक चीज पर चले जाएं कि आपको यकीन कितना है, कि आपको 3 पर यकीन है या 4 पे यकीन। अगर आपको यकीन है कि मैंने 3 ही पढ़ी है, आपको एक होता है शक, होता है शक कि पता नहीं पढ़ी है या नहीं पढ़ी है, और एक होता है यकीन की कैफियत। अगर आपको महसूस होता है कि नहीं मैंने 3 ही पढ़ी है, तो आप जो यकीन वाली जो कैफियत है ना उस पर जाएं, और चौथी रकात को और एक और रकात पढ़ लें। ठीक है, लेकिन अगर आपको लगता है कि नहीं मैंने 4 ही पढ़ी है मुझे लेकिन फिर भी शक आ रहा है, ठीक है, आपको यकीन हो रहा है कि 4 है लेकिन फिर भी शक आ रहा है,
تو آپ کیا کریں گے, آپ صرف سجدہ صاحب کریں گے. آپ مس رکعت اگر ہم جی ابھی میں اگر بتا ہم غلطی سے کوئی ایکسٹرا جگہ وہ رکعت پڑھ لیں تو تب بھی ایکسٹرا پڑھ لیں گے, تب بھی آپ نے سجدہ صاحب کر لیں گے تو کافی ہو جائے گا. سجدہ صاحب بیسیکلی 2 سجدے ہیں, 2 خالی سجدے ہیں. خالی سجدے ہیں, خالی کا مطلب ہوتا ہے کہ رکعت کے علاوہ, مطلب ان سارے رکون کے علاوہ خالی صرف سجدے ہیں, لیکن ان میں سجدے کی دعائی ہوتی ہے, وہی آپ نے سبحان ربی الاعلیٰ سبحان ربی الاعلیٰ سبحان ربی الاعلیٰ ہی پڑھنا ہوتا ہے. ٹھیک ہے, تو سجدے خالی سجدے ہوتے ہیں. یہ کیا کرتے ہیں, یہ کفایت کرتے ہیں. اگر فرض کرو کہ آپ نے 3 پر آپ کا یقین تھا اور آپ نے 2 سجدے کر دیے, لیکن پھر بھی جو ہے وہ آپ بھولے ہوئے تھے اور آپ کی 1 رکعت نہیں ہوئی تھی, آپ نے 3 ہی پڑھی تھی. صحیح ہے, آپ سمجھ رہے تھے میں نے 4 پڑھی ہے اور آپ نے صرف 2 سجدے کر لیے, آپ نے ریپیٹ نہیں کیا, تو یہ 2 سجدے آپ کو وہ کفایت, مطلب یہ کافی ہو جائے. اور اگر آپ نے 4 پڑھی تھی اور آپ کو پھر بھی لگا کہ میں نے 3 پڑھی تھی اور آپ نے ایک ایکسٹرا پڑھ لی, جیسے ابھی آپ کہہ رہے ہو کہ 5 پڑھ لی, تب بھی یہ کمی اور زیادتی دونوں کو پورا کر دیتے. کمی کا مطلب ہوتا ہے کہ آپ نے کم پڑھی تھی, اور زیادتی کا مطلب ہوتا ہے کہ آپ نے زیادہ پڑھ لی, 4 سے 5 پڑھ لی. تو ان سب کو یہ 2 سجدے کافی ہو جائیں گے. ٹھیک ہے, یہ بات سمجھ آ رہی ہے. اگر تو رکن رہ گیا ہے, اگر آپ کو لگا کہ جیسے اکثر ہوتا ہے نا کہ نماز میں آپ کوئی ایسی صورت پڑھے تھے جس میں سجدہ تلاوت آیا, تو آپ سجدے میں چلے گئے اور پھر آپ بھول گئے اور آپ اٹھ کے بیٹھے اور تشہد ہی پڑھ لیا اور آپ نے رکوع نہیں کیا تھا. کبھی ایسا بھی ہوتا ہے, کبھی پڑھی ہے آپ نے ایسی کوئی نماز جس میں سجدہ تلاوت آ رہا ہو؟ سجدہ تلاوت کے ساتھ کوئی نماز پڑھی ہے؟ اس طرح بھی تراوی میں ہوتی ہے. اس کے علاوہ کبھی آپ کو کوئی ایسی صورت یاد ہے جس میں سجدہ تلاوت آتا ہے؟ آپ لوگوں کو یاد نہیں ہے ایسی کوئی صورت جس میں سجدہ تلاوت آتا ہے؟ کسی کو یاد ہے؟ کسی کو بھی نہیں یاد؟ حامیم سجدہ میں صرف جو آتی ہے, حامیم سجدہ میں بھی سجدہ آتا ہے. اس کے علاوہ سورۃ العلق جو ہے, اقرأ بسم ربک الذی خلق, اس میں آتا ہے سجدہ. اچھا, اور سورۃ النجم میں سجدہ آتا ہے. جس کو یاد ہوتا ہے, جو حافظ قرآن ہوتے ہیں وہ پڑھتے ہیں نا, تو اس کے ساتھ آتا ہے سجدہ. تو ایسے میں کیا ہوگا کہ آپ کو وہ رکون ریپیٹ کرنا ہوگا. اگر آپ کو یاد آیا ہو میں تو بیٹھ گیا, اگر تو آپ بیٹھ کے پڑھنے لگ گئے تھے تو اب آپ فوراً نہیں کھڑے ہوں گے. فرض کریں آپ نے التحیات للہ والصلوات والطیبات یہاں تک پڑھ لیا, 2-4 لفظ آپ نے پڑھ لی, اب ایک دم آپ کو یاد آیا ارے رکعت کی تشہد تھوڑی تھا, یہ تو میں نے کھڑے ہونا تھا. تو سجدہ تلاوت کا پتہ ہے نا آپ کو کیسے کرتے ہیں؟ پڑھ کے واپس سیدھے کھڑے ہو جاتے ہیں اور قرات کو ریپیٹ کرتے ہیں, آگے مطلب بڑھاتے ہیں, اپنی قرات کو بڑھاتے ہیں, قیام ریپیٹ کرتے ہیں, اور پھر اس کے بعد رکوع میں جاتے ہیں. یہ تو پتہ ہے نا, یہ سب کو پتہ ہے. پھر سمجھاؤں یہ ایان, یہ بات پتہ ہے جی آپ کو؟ مس. یہ بات پتہ ہے آپ کو؟ سجدہ ہاں جی تلاوت, مس. سجدہ تلاوت جیسے آپ فرض کرو آپ قیام میں تھے, آپ نے پڑھی کوئی سجدہ تلاوت والی صورت, یا امام صاحب نے پڑھی سجدہ تلاوت والی صورت, تو آپ کیا کرتے ہیں؟ اب آپ یہاں قیام سے رکوع میں نہیں جائیں گے, ڈائریکٹ کہاں چلے جائیں گے؟ سجدے میں. صحیح ہے, سجدہ کرنے کے بعد آپ کیا کریں گے؟ ایک سجدہ کرتے ہیں اور دوبارہ اوپر کھڑے ہو جائیں, قیام. اب قیام کو آپ کنٹینیو کریں گے, اور اس کے بعد قیام میں کوئی بھی چھوٹی صورت پڑھتے ہیں یا پڑھواتے ہیں امام صاحب, پھر آپ کرتے ہیں رکوع اور پھر آپ کرتے ہیں سجدہ. ٹھیک ہے, یہ بات آتی ہے نا سمجھ؟ لیکن اگر فرض کرو کوئی شخص جو ہے وہ سجدے میں تھا بیٹھا ہوا اور اسے یاد ہی نہیں آیا کہ وہ سجدے میں تھا, اور یہ تلاوت کا سجدہ تھا, وہ تشہد میں چلا گیا, تو اب آپ اس کا یہ والا رکن مس ہو گیا نا, اس کے 2 سجدے بھی مس ہو گئے. تو اب اس کی یہ رکعت کیا ہو گئی؟ اس میں کمی آ گئی نا. تو اب کیا کرے گا؟ اس رکعت کو ریپیٹ کرے گا, یعنی کہ اب وہ ایک اور ایکسٹرا, یعنی سلام, جیسے ہم نے ابھی امام صاحب کے ساتھ کیا تھا نا, وہ جو جماعت میں ملنے والا, ہم نے اپنی ایکسٹرا, اسی طرح وہ کمی کو پورا کیا جاتا ہے کہ سلام کے ٹائم پر آپ سلام نہیں پھیریں گے, آپ کھڑے ہو جائیں گے. آپ وہ تشہد آپ اپنی نماز پڑھتے ہوئے بھی سلام بولیں گے لیکن کھڑے نہیں ہوں گے, سلام پڑھیں گے لیکن نہیں, سلام بولیں گے بھی نہیں, سلام بولیں گے بھی نہیں, اور آپ کھڑے ہو جائیں گے. آپ تشہد تک اینڈ تک پڑھیں گے اور پھر اس کے بعد کھڑے ہو جائیں گے. اور جب آپ کھڑے ہو جائیں گے تو پھر آپ اپنی قیام کو کنٹینیو, وہ 1 رکعت پوری پڑھیں گے آپ اپنی, اور پھر اس کے بعد آپ تشہد پڑھ کے وہی ساری رکوع, وہ پورا 1 رکعت ریپیٹ کر کے آپ جو ہے تشہد پڑھ کے سلام پھیریں گے. اچھا, اب یہاں پر تشہد پڑھنے کے بعد, اب یہ جو آپ کی رکعت مس ہوئی ہوئی تھی یہ پڑھ لی نا آپ نے, اب تشہد میں سلام سے پہلے یہاں پر آپ 2 سجدے کریں گے. ٹھیک ہے,
ये बात समझ आई? ये सजदा सहव कहलाते हैं, सही है, ये सजदा सहव हो, यानी कि जो रकात आपका जो रुकुन मिस हुआ था पहले उसे कंप्लीट करेंगे और सलाम से पहले 2 सजदे करेंगे, फिर सीधे बैठेंगे और फिर दोबारा और कुछ नहीं पढ़ना। तशहुद में आपने एंड तक सारा कुछ पढ़ लिया, दुआ, अपना दुरूद, सब कुछ, और सलाम से पहले बस 2 सजदे किए, अल्लाह अकबर करके, और सीधे बैठे और वापस सलाम फेर दिया। ये बात समझ आई? Yes. समझ आई? ऐसा नहीं है कि Yes. अत्तहियात पढ़ेंगे और फिर सलाम फेरेंगे, एक सलाम फेर के फिर चले जाएंगे, फिर सीधे बैठेंगे सजदे से, फिर सलाम फेरेंगे, ऐसा नहीं है, ठीक है? कोई सलाम नहीं फेरना आपने सिर्फ और सिर्फ तशहुद पढ़ना है और फिर उसके बाद 2 सजदे करने और फिर सलाम फेर। अच्छा, अब एक कंडीशन ऐसी हो सकती है कि आपने ये रकात तो पूरी कर ली, सजदा साहब नहीं किया, भूल गए आप, और आपने सलाम फेर दिया, अब क्या करेंगे? करते होता है ना, इतनी मैकेनिकल होती है वही है, नमाज। अगर रकात में सो जाए सलाम फेर के खड़े हो जाए, इसमें भी वही है, सलाम फेर के अब सिर्फ आपकी रकात तो आपने पूरी रिपीट कर ली थी, लेकिन आपने सजदा सहव नहीं किया था, तो आप क्या करेंगे? सलाम के बाद कर लेंगे। आपको सलाम करके याद आया एकदम, जब वो सजदे तो किया ही नहीं, तो आप 2 सजदे करेंगे और सीधे बैठेंगे और दोबारा सलाम फेर, बस अल्लाह अकबर करके आप दोबारा 2 सजदे करेंगे और बस बैठ जाएंगे। ये हो गए आपके 2 सजदे। क्या ये बात समझ आई? यानी सहव के सजदे सलाम से पहले भी किए जा सकते हैं और बाद में भी किए जा सकते हैं, बस आपने उठ के बात ना की हो किसी से और आप वहीं बैठे हुए उसी जगह, ठीक है बेटा? अभी इसके बाद भी अगर आपके ज़हन में कोई सवाल आए ना तो मुझसे आप कल पूछ सकते हैं, ठीक है? चलें, यहीं तक रखते हैं। सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।